برِ صغیر پاک و ہند کے لوگ خاص طور پہ اور سنی و لقیدہ لوگ اور یا صوفیا کو ماننے والے گیارہویں شریف کرنے والے میلاد شریف کرنے والے ہمارے ہاں ان تمام طبقات میں بہت سے تصورات پسے پردہ چلے گئے ہوئے ہیں ہم انہیں نہ ڈھونڈتے ہیں نہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں نہ خواہش رہی ہے نہ ان تصورات کو سمجھنا چاہتے ہیں اور اس کی جگہ پورا تصور مراسم رسوم کے اوپر قائم ہو گیا ہے اور اولیاء کرام کی جو شناخت اور پہچان ہے وہ بھی رسوم کے ساتھ کرامات کے ساتھ ہماری پہچان اولیاء کی کرامت کے ساتھ ہے ان کی استقامت کے ساتھ نہیں ہے ہم اولیاء کو کرامت کے ذریعے جانتے ہیں میرے جملے پہ توجہ کریں اور غور سے سمجھیں ہم ان کا قد اولیاء اللہ کا قد کرامت سے ناپنا چاہتے ہیں جو کہ اولیاء کی تعلیمات کے خلاف ہے اولیاء اور صوفیاء کی تعلیمات میں یہ چیز نہیں ہے کہ کسی ولی اللہ کی ولایت کا قد یعنی مقام و مرتبہ کرامت سے ناپا جائے یہ معیار ہم نے کڑا ہے صوفیہ اور اولیاء کا نہیں ہے ان کے ہاں ان کا قد یا ان کا مرتبہ کرامت سے نہیں استقامت سے ناپا جاتا ہے کہ بہت سے صوفیہ اور اولیاء نے ایک اصولی بات کی اس کا خلاصہ یہ وہ کہتے ہیں کہ اگر ہوا میں اڑنا ولایت ہوتی تو پرندے سارے ولی اللہ ہوتے دریاؤں پہ چلنا اگر کرامت ہوتی ولایت ہوتی تو مچھلیاں ساری ولی اللہ ہوتی ولایت کبھی بھی اسلام کی تاریخ علم میں کرامت سے نہیں ناپی جاتی تھی ولایت ہمیشہ استقامت سے ناپی جاتی یہ نکتہ سمجھانے کے لیے صرف ایک واقعہ مختصراً تیزی سے کوٹ کرتا ہوں حضرت با یزید بستامی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو خبر ملی کہ دور فلاں ایک قصبے میں ایک ولی اللہ ہے اہل اللہ ہے آپ نے اپنے تلام ذاک و مریدین سے فرمایا کہ چلو اللہ کا دوست ہے اس قصبے میں اس سے ملاقات کے لیے جاتے اللہ کے دوست اللہ کے دوستوں سے ملاقات کے لیے جاتے تھے آپ میری بات سمجھیں کامن رشتہ کیا تھا دونوں میں اللہ اب ہم نے اس ذات کو اللہ کو درمیان سے نکال دیا اور آپس میں ہی ہو گئے اس کا نتیجہ کیا ہوا ہے کوئی ولایت کا دعوے دار پہلی بات تو یہ ہے کہ ولی کبھی دعوے دار نہیں ہوتا تھا ولایت نام نفی دعویٰ کا ہے اس میں دعویٰ کی نفی ہوتی ہے تو ہم نے جب اللہ کو اس رشتے کو ایک طرف کر دیا تو آج ولایت اور تصوف کا دعوی کرنے والے آپ دیکھیں گے کوئی کسی دوسرے کو ملنے نہیں جاتا پنجابی میں ایک جملہ بولتا ہوں وہ کہتے ہیں اتنے تھوڑ, س... تھوڑ سی تھوڑ سی تینوں جو نو ملن گئے تو بت بن گئے اندر بت ہم بتوں کی پوجا کرتے ہیں من کے اندر میں اور انا کے بت ہیں تصوف اسلام نے دیا تھا ان بتوں کو توڑنے کے لیے ہم نے بتوں کے مندر اور سومنات بنا لیے اپنے اندر. کسی کو ملنے کوئی نہیں جاتا وہ سمجھتا ہے میری ہتک ہے میں اس کو ملنے جاؤں تو جب انسان سوچتا میں اس کو ملنے جاؤں تو اس کا مطلب ہے وہ ابھی تک میں اور اس میں گم ہے وہ میں میں گم ہے جو میں میں گم ہے اس نے اسے کب پانا ہے وہ اللہ کو کب پائے گا وہ تو اپنی میں میں گم ہے اپنی میں میں گم ہے تو صوفیاء اگلے زمانوں میں اور میں نے دیکھا میرے بچپن لڑکپن جوانی تک کی عمر میں کچھ لوگ جن میں ان کی کچھ نہ کچھ صفات اوصاف اخلاق کے حصے چلے آ رہے تھے ان میں بھی دیکھا کہ توازو اور انکساری تھی ان میں میں نہیں ہوتی تھی یہ میں نے اپنی جوانی کی عمر تک ایسے لوگ دیکھے کہ میں سے پاک تھے تو میں بتا یہ رہا تھا کہ حضرت عباج بستانی نے کہا اپنے مریدین کو چلیں بھئی خبر ملی ہے وہاں اللہ کا ایک دوست رہتا ہے اس سے ملنے چلتے ہیں تو جب کوئی محبوب کے دوست کو دیکھنے جائے یہ علامت ہے کہ واقعی یہ محبوب کا محبت کرنے والا ہے سچی محبت ہوتی ہے تو محبوب کا دوست بھی پیارا لگتا ہے اس کو دیکھنے کو جی کرتا ہے اس کے ساتھ مل بیٹھنے کو جی کرتا ہے اس کو تکنے کا جی کرتا ہے اس کی باتیں سننے کا جی کرتا ہے کیوں یہ محبوب کے ساتھ ہم کلام ہوتا ہے محبوب کے شہر کے در و دیوار بھی اچھے لگتے ہیں مدینہ پاک کے در و دیوار کوچہ و بازار اچھے لگتے ہیں نا کیوں کہ یہ در و دیوار یہ آثار ہیں محبوب کے محبت ہو سچی تو محبوب کے شہر کے کوچہ و بازار اچھے لگے ہیں جائے کے محبت ہو اگر کوچہ بازار اچھے لگیں تو جو محبوب کے یار ہیں وہ کیسے اچھے نہیں لگتے ہوں گے جو محبوب کے دوست یار ہیں جو محبوب سے ہم کلام ہوتے ہیں جو راتوں کو محبوب سے گفتگو کرتے ہیں جنہیں محبوب ملتا ہے اور جو محبوب کے در پہ رہتے ہیں جن کا تعلق قریب ہے ان سے کیوں نہیں پیار کرتے ہوں گے وہ پیار کرتے ہیں ملنے جاتے ہیں کیوں جاتے ہیں کہ میں ختم ہو چکی ہوتی ہے تصور روحانیت ولایت میں کو ذبا کر دینے کا نام اس میں کلغی نہیں رہتی کیا اکڑ نہیں رہتی تو ملنے گئے اب میں آپ کو ایک ہی واقعے میں دو چیزیں بتا رہا ہوں اب آج کل یہ سوچا جاتا ہے کہ میں اگر اس سے ملنے چلا گیا تو میرے مرید سمجھیں گے کہ وہ اس سے بڑا ہے نا ہمارے پیر سے تو وہ مجھے چھوڑ کے کہیں اس کے مرید نہ ہو جائیں اس کو اگر میں ملنے چلا جاؤں تو میرے مرید سمجھیں گے کہ وہ اس ہمارے پیر سے بڑا پیر ہے تو کہیں مجھے چھوڑ کے اس کے پیچھے نہ چلے جائیں اس لیے وہ ملنے نہیں جاتا پیر کا جو تصور ہم نے بنا لیا ہے وہ پیر نہیں رہا وہ تصور وہ پنجابی میں پیڑ بن گیا پیڑ کہتے ہیں درد کو اس کو کھٹکا رہتا ہے میں گیا تو میرے مرید کیا کہیں گے اسی گرداب سے بمر سے نکالنے کا نام روحانیت اسی گرداب سے نکالنے کا نام اسی بنور سے نکالنے کا نام روحانیت تھا تصوف تصوف اس لیے بنا تھا آقا علیہ السلام نے عصاب صفحہ کو بٹھا کے یہی تربیت فرمائی تھی تو ایک تو یہ حصہ یاد رکھیں تلامزہ کو مریدوں کو لے کے دور سفر کر کے ملنے گئے میں کی نفی ہو گئی نا اب دوسرے اینڈ پر ایک واقعہ آیا ہے اسی کا جب وہاں پہنچے تو دیکھا جس کو ملنے جا رہے تھے جس کا سنا تھا وہ مسجد میں داخل ہو رہا تھا تو اس نے ایسے تیزی سے گیا تو بایاں پاؤں اندر رکھ دیا مسجد میں بایاں پاؤں رکھ دیا وہیں سے مریدوں کو لے کے واپس مڑائے پھر ملے نہیں آپ دیکھیں اب اولیاء اور صوفیاء کے ہاں اصل قدر و قیمت کس شے کی تھی مریدوں نے پوچھا آپ اتنا سفر کر کے آئے اس کو ملنے اور وہ سامنے تھا تو واپس مڑ کے جا رہے ہیں آپ نے فرمایا اس نے بایا قدم اللہ کے گھر میں رکھ دیا جس کو محبوب کے گھر کا ادب نہیں ہے اسے محبوب کا ادب کیا ہوگا تو تصوف نام ہے آداب سیکھنے کا تو جسے محبوب کے گھر کے آداب نہیں آتے وہ محبوب حقیقی کے آداب کیا جانتا ہوگا سب سے پہلے نئی ویڈیوز کو حاصل کرنے کے لیے شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے آفیشیل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کلک کریں